السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ ہمارے بیورو چیف طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق نہر میں نہاتے ہوئے نوجوان ڈوب گیا۔ اپر چناب کینال خانپور نہر میں 20 سالہ نوجوان نہاتے ہوئے ڈوب گیا۔ اطلاع موصول ہونے پر ریسکیو 112 شیخوپورہ کی غوطہ خور ٹیم نے موقع پر پہنچ کر ڈوبنے والے نوجوان کی لاش نہر سے نکال لی۔ ڈوبنے والے نوجوان کی شناخت ابھی تک نامعلوم ہے۔ ریسکیو 112 کی غوطہ خور ٹیم نے لاش کو حوالے کر دیا۔